पहले तुम आज ये एग्जांपल देखो चार्ट की, फिर मैं आज की इस वीडियो में बताता हूँ कि आप एनालिसिस सीखने के बाद, एसएमसी सीखने के बाद, ट्रेडिंग में सारी चीज़ें सीखने के बाद क्यों नहीं मार्केट को प्रिडिक्ट कर पा रहे, मसला कहाँ है। ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, लेकिन पहले ये एग्जांपल देखो। ये चार्ट पर आपको एक कैंडल नज़र आ रही है। बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर एक बुलिश की ट्रेड बिल्ड की होगी और यहाँ से उन्होंने प्रिडिक्ट किया होगा कि मार्केट ऊपर जाएगी। 95% ऑफ रिटेल ट्रेडर्स यहाँ पर ट्रैप हुआ है। क्यों ट्रैप हुआ है, ज़रा इसकी लॉजिक समझो। पीछे मार्केट ने एक ज़बरदस्त बुलिश कैंडल बनाई, अगेन आगे उसको मार्केट ने रिस्पेक्ट दी, ऊपर मार्केट ने उसको ब्रेक भी किया, उसके बाद मार्केट नीचे आई। अब बहुत सारे फिलासफर अरस्तु जो एसएमसी ट्रेडर्स हैं, हो सकता है वो उन्होंने इसके ऊपर ट्रेड ना बिल्ड किया, उनको कंफर्मेशन ना मिली हो, तो उन्होंने क्या किया होगा, हो सकता है उन्होंने इसकी लिक्विडिटी को टारगेट किया होगा कि भाई इसकी जब लिक्विडिटी कंज्यूम होगी तो मैं ट्रेड बिल्ड करूंगा। तो मार्केट ने सेम क्या किया, उन अरस्तु एंड फिलासफर का यहाँ से ट्रेडिंग आर्डर पिक किया, लोगों ने ट्रेड बिल्ड कर दी, एक ग्रीन कैंडल भी बना दी, सारा कुछ कर दिया। ठीक है, यहाँ पर सारे मतलब एक जो कन्वेंशनल हमारा रिटेल ट्रेडर है, उसके बाद जो काइंड ऑफ हमारे एसएमसी ट्रेडर्स हैं, सारे हम सारे वो यहाँ पर ऑलमोस्ट सारे इंटर हो चुके होंगे। मार्केट फिर थोड़ा सा वो चीज़ें क्रिएट करने के बाद फिर नीचे आई, सबको उसने यहाँ पर उड़ाया। क्यों उड़ाया, कौन सा वो बंदा था जो इस मार्केट को प्रेडिक्ट करने में कामयाब रहा होगा, ये आज की इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि अगर आपने वो उस 5% के अंदर, उस 1% के अंदर आना है तो आप कैसे आएंगे। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। चलो एक दो और एग्जांपल आपको दिखाता हूँ। क्या ये एसएमसी के कॉन्सेप्ट्स में नहीं है? बिल्कुल है। एसएमसी के अंदर सिखाया जाता है, बिल्कुल सिखाया जाता है। रिटेल ट्रेडिंग, प्राइस एक्शन, ये वो सारे लोग सेम सिखाते हैं, ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सिमिलर होती हैं। किसी मेंटोर का मसला नहीं है, किसी कोर्स का मसला नहीं है। मसला है किस चीज़ का, वो आज की इस वीडियो के अंदर पता लगेगा आपको। अच्छा, एक और चीज़ देखो, ये आर्डर ब्लॉक नहीं है, बिल्कुल आर्डर ब्लॉक है। मार्केट ने सारी चीज़ें राइट स्ट्रक्चर्स के अंदर की, ठीक है, उसके बावजूद भी आप लोगों का स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा। क्यों स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा? इस आर्डर ब्लॉक के ऊपर बहुत सारे लोगों ने ट्रेड बिल्ड की होगी। क्यों? एक ज़बरदस्त पुशअप था, मार्केट की लिक्विडिटी कंजम्पशन थी, बहुत सारे लोगों ने सोचा होगा कि यहाँ से आएगी, अगेन इस आर्डर ब्लॉक की रिस्पेक्ट करेगी, मार्केट ऊपर चलेगी। मार्केट ने वो आर्डर ब्लॉक पिक किया, थोड़े से इधर उधर के स्ट्रक्चर बनाने के बाद जहाँ जहाँ तक हम सब के स्टॉप लॉस थे उन सब को लिया एंड उसके बाद मार्केट आगे गई। अब ये क्या एसएमसी वाला आर्डर ब्लॉक नहीं था? अब इस एसएमसी वाले आर्डर ब्लॉक के अंदर कौन सी ऐसी चीज़ थी जो काम नहीं की, ये आज की इस वीडियो के अंदर पता चलेगा। कौन वो बंदा होगा जो इस आर्डर ब्लॉक को नहीं, जिसने ट्रेड किया होगा, ये सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी। सेम आप देखो, यहाँ पर सेम आर्डर ब्लॉक, सेम सारी चीज़ काम कर गई। क्यों कर गई भाई? राइट जगह के ऊपर, राइट सिनेरियो के ऊपर था। अब मेरी एक बात ध्यान से सुनो कि जब ये सारी चीज़ें कहीं पर काम कर रही हैं, कहीं पर काम नहीं कर रही, तो भाई वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो हम अपने अंदर पैदा करें, राइट डायरेक्शन और राइट चीज़ें जो है ना, जिसके ऊपर काम कर सकें। आज की वीडियो का मुद्दा ही यही है कि एक प्रोसेस फॉलोइंग माइंडसेट क्या होता है, और एक बंदा जिसने हैक्स के साथ टेक्निकल एनालिसिस सीख लिया, फंडामेंटल एनालिसिस सीख लिया, ये स्ट्रेटजी सीख ली, वो स्ट्रेटजी सीख ली, उसका क्या नतीजा है। शायद ये जो मैं आज बात कर रहा हूँ, इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को रियलाइज़ करने में आप में से बहुत सारे लोगों को 1 से 2 साल लग जाएं। जब वो अपने इस कैरियर के अंदर अगर अर्ली अभी मार्केट्स के अंदर आए हैं और डिफरेंट लोगों को फॉलो कर रहे हैं, सुन रहे हैं, तो शायद उनको इस चीज़ की जो इम्पोर्टेंस है ना, ये भी बड़ी देर बाद जाके समझ आए। लेकिन जितने लोग समझ ले लेंगे इस चीज़ से, अगर आप में से एक बंदे का भी मैं आज इस वीडियो के थ्रू माइंडसेट बदलने में कामयाब हो गया तो मेरा काम हो जाएगा। आई स्ट्रांगली बिलीव कि बहुत सारे लोग मेरी बात सुनते हैं और फॉलो करते हैं, तो मुझे उनको एजुकेट करना है। अच्छा, एक चीज़ और आपको बताता हूँ, जब हम वीडियो बनाते हैं ना, कंटेंट क्रिएटर या कोई भी वीडियो बनाता है, तो 2 3 4 किस्म की यहाँ पर मार्केट्स के अंदर ना कंटेंट बनाने के लिए स्ट्रेटजीज होती हैं। जो लोग जिन लोगों ने एज अ कंटेंट क्रिएटर क्रिएशंस को एज अ बिजनेस लेके चलना है, व्यूज़ से पैसे कमाने हैं, इन सारी चीज़ों से करना है, तो उनका ताल्लुक ही नहीं है लर्निंग वाले फॉर्मेट से। वो बहुत कम जो है ना, वो फॉर्मेट ऐसा होता है कि उसमें आपको कुछ सीखने को मिलेगा। आई डोंट थिंक सो कि आपको कोई 5 7 8 मिनट की वीडियो के अंदर कहीं भी कोई विजडम देखने को मिलेगा। 2 3 टिप मिल जाएंगी, हो सकता है कोई एक पॉइंट मिल जाए, लेकिन भाई नहीं, विजडम शेयर होता ही नहीं है। यहाँ हमारा अटेंशन स्पैम 1 मिनट का नहीं है, 1 मिनट से ऊपर की हम वीडियो नहीं देख सकते।
कोई एक किताब पढ़ना हम गवारा नहीं करते, और हम समझते हैं कि हम दुनिया की सबसे फास्ट गोइंग मार्केट्स, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस और डॉलर्स की बरसात को हम एम ही अचीव कर लेंगे। ठीक है, खैर सारी चीज़ें छोड़ो, कॉन्सेप्ट के ऊपर आते हैं जो आज हम डिस्कस करने लगे हैं। और इस चीज़ को अंडरस्टैंड करो कि एक प्रोसेस फॉलोइंग माइंडसेट और एक हैक्स फॉलोइंग माइंडसेट क्या होता है। मैं गारंटी दे देता हूँ, आपने जितनी स्ट्रेटजीज देख ली, जितने कोर्सेज देख लिए, सारा कुछ कर लिया, जब तक आपको उसकी बैकग्राउंड स्टोरी नहीं पता ना, वो चीज़ हुई कैसे है, आपने उसको प्रैक्टिस नहीं किया, कभी भी आप जो है वो उस चीज़ के अंदर नहीं कामयाब हो सकते। ठीक है, अब जैसे मैथ है, ठीक है, मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप पढ़ लो, याद कर लो, रट्टे मार लो, नहीं उसमें कुछ अच्छा कर पाओगे अनटिल जब तक आप उसकी बैठ के अच्छी तरीके से प्रैक्टिस नहीं करोगे, आप उस एक एक चीज़ को अपने हाथ के नीचे से गुजारोगे नहीं, तब तक वो नहीं आने वाली। क्योंकि वो एक चीज़ ही ऐसी है कि वो आनी ही उसी तरीके से है, उसका जो प्रोसेस है वो प्रोसेस वही है। अब ये जो सारी फाइनेंशियल मार्केट्स है ना, ये सारी मैथ है, ये सारी स्टैट्स है, ये सारा अलजबरा है, और ये सारे नंबर्स हैं। जिसको नंबर्स के साथ प्ले करना आ गया ना, जिसने नंबर्स को प्ले करने के साथ जिसने खेलना सीख लिया, वो इन सारी चीज़ों को आइडेंटिफाई कर लेगा। तो एक चीज़ हमेशा याद रखो, विदाउट नोइंग बैकग्राउंड स्टोरी किसी चीज़ की लॉजिक्स और कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के, कभी भी आप प्रैक्टिस भी सही तरीके से नहीं कर पाओगे। एक एमबीबीएस डॉक्टर बनता है ना, वो नर्सरी से पढ़ता है, 5वें ग्रेड में आता है, 10वें में आता है, 12वें में चला जाता है, उसके बाद ये टेस्ट देता है, वो टेस्ट देता है, उसके बाद क्वालिफाई करके एक मेडिकल उसमें चला जाता है, उसके बाद बड़ी बड़ी बुक्स पढ़ता है, बड़ी बड़ी सारी चीज़ें करता है, लैब प्रैक्टिस, ये फलां चीज़ जी, यहाँ इंटर्नशिप, वो चीज़, इतनी चीज़ें करने के बाद वो आपको 5 मिनट में ये प्रिडिक्ट करने के काबिल होता है कि भाई आपको क्या बीमारी है। आप उसे जाकर हालत देते हो, वो आपको बता देता है कि भाई तू इस चीज़ से गुजर रहा है। अगर उससे भी थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो तो वो टेस्ट करवा लेता है ताकि उसको थोड़ा डाटा बैक चीज़ें मिल जाएं, अगर उसकी पहुँच से दूर हो। ठीक है, तो इसी चीज़ को आप यहाँ पर देखो, आप कैसे एक चीज़ इमेजिन कर सकते हो कि 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने के अंदर, 1 साल के अंदर आप एक ऐसी चीज़ सीख सकते हो जिसके पीछे पूरी फाइनेंस इंडस्ट्री खड़ी हुई है, डॉलर्स बैक, पूरा एक इंफॉर्मेशन, पूरा एक बैंकिंग सेक्टर बैठा हुआ है उस चीज़ के अंदर, बड़े बड़े जाइंट्स बैठे हुए हैं, मिलियंस एंड ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की इकोनॉमी है, बड़े बड़े साइकोलॉजिस्ट हैं जिनको पे ही इसी चीज़ के लिए की जाती है कि ये जो बंदा यूट्यूब से देख के सीख के ये चीज़ करने आ रहा है, इसी से तो पैसे कमाने। ठीक है, तो इतने बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर्स के अंदर आप कैसे फाइट करने के लिए तैयार हो सकते हो? पर्सनैलिटी बिल्डिंग से, करेक्टर बिल्डिंग से, आप अपनी कॉन्सेप्ट्स बिल्डिंग से उस चीज़ को इतना प्रैक्टिस करो कि एटलीस्ट आपकी जो विल पावर है, जो आपका नर्व कंट्रोल सिस्टम है, जो आपकी डिसीजन मेकिंग है, उन नंबर्स में इतनी एक्यूरेट हो जाए कि इतनी सी भी मूवमेंट मिले ना, आप उसमें अपने प्रॉफिट बना के बाहर आ जाओ। जितने भी लोग आज आपको ये बड़ी फ्रीक्वेंटली ट्रेडिंग्स करते दिखाई देते हैं, बहुत सारे लोग आके हमें एग्जांपल देते हैं कि भाई वकार ज़का 200x के साथ इतने बनाता है। हम भी ट्राई करते हैं, लिटरली मुझसे तो नहीं होता, मुझसे तो 100x के ऊपर शायद अगर ज़्यादा मार्जिन लगा हुआ हो तो ट्रेड भी नहीं होती। क्यों नहीं होती भाई? अभी वो दिन आए ही नहीं है, उस प्रोसेस से गुजरे ही नहीं है। 3-4 साल लगाए, अल्हम्दुलिल्लाह इस कैपेबल हो गए कि अपने फाइनेंस चलना स्टार्ट हो गए। 1000, 1500, 2000, 3000 डॉलर बनाना मसला नहीं है। ठीक है, काम चल रहा है, चलाओ। अंडरस्टैंड कर लिया है कि भाई जो डेस्टिनेशन है, अगर इसकी तरफ जाना है तो ये प्रोसेस से होना पड़ेगा। सुकून भी है, उस प्रोसेस को फॉलो भी कर रहे हैं, अपने आप को इन्वेस्ट भी करते हैं राइट चीज़ों के अंदर, और काम चल रहा है। तो पहली चीज़ जो आज आपने ये करनी है वो ये है कि ये जो प्रोसेस है ना, इसको आपने डिफ़ाइन करना है कि यार ये प्रोसेस कैसे होगा, ये जो ट्रेडिंग जर्नी है ये किस तरीके से होगी। अब ये कैसे करना है, आपने 2, 3, 4, 5 लोगों की आप स्टोरी पढ़ लें, लाइफ स्टोरी पढ़ लें, जिन्होंने ये सारे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किए और जिन्होंने जिस तरीके से ग्रो किया। वकार ज़का को स्टडी करके देख लें। भी फॉर एग्जाम्पल बंदा पहले मीडिया में आया, उसने ये किया, उसका फैमिली बैकग्राउंड ये था, उसके बाद उस ये करता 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 आज वो यहाँ बैठा हुआ है। और बहुत सारी एग्जाम्पल मिल जाएंगी आपको, जिनसे आप एटलीस्ट आपको आइडिया हो जाएगा कि हाँ यार, ये इन लोगों को अगर ये पहली बात जब ये आए मार्केट में, ये इस टाइम कर रहे थे, तो इतने टाइम बाद आज आकर ये अपने आप को डिस्प्ले कर रहे हैं और ये कुछ ना कुछ करने के काबिल हुए। तो वो जो आपको ड्यूरेशन पता चलेगा ना उस चीज़ का, ठीक है, तो एटलीस्ट आपको समझ आ जाएगी
کہ ہاں یار کتنا ٹائم لگتا ہے اس چیز میں، اس بندے کو کتنا ٹائم لگا یہ جو مجھے گائیڈ کر رہا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ایک چیز آپ نے آئیڈینٹیفائی کر لی، پروسیس آئیڈینٹیفائی کر لیا. اسٹریٹ فارورڈ کانسیپٹ بلڈنگ کے اوپر کام کرو، نرسری پریپ سے سٹارٹ کرو، سیکھو، جو سیکھ لیا اس کا ایک موک ٹیسٹ دو، پریکٹس کرو، اس میں اپنے آپ کو چیک کرو کہ یار کتنے آپ کے نمبرز آ رہے ہیں، ٹھیک ہے. پھر اس سے مزید تھوڑی ایفرٹ کر کے پھر موک ٹیسٹ دو. ایسے کرتے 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 تھوڑا تھوڑا ڈے بائی ڈے امپروو کرتے کرتے ایک دن آئے گا جب وہ آپ کا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا، آپ کی ڈیسیجن میکنگ، آپ وہ ساری چیزیں اتنی اتھینٹک اور ایکوریٹ ہو جائیں گی کہ ایٹ لیسٹ آپ اپنی پریویس مسٹیکس کو اگر کنسیڈر کر رہے ہو تو آپ آہستہ آہستہ ڈفرینٹ چیزوں کی طرف بڑھنا سٹارٹ ہو جاؤ گے، مطلب پروفٹ کی طرف آنا سٹارٹ ہو جائے گا. اب یہ جو بات ہے کہ یہ پروسیس ڈیفائن کیسے ہوگا، یہ جو ایکسپوئر والا مائنڈ سیٹ ہے نا، اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا کہ یار میں نے سال لگانا ہے، میں نے 2 سال لگانے ہیں، اس کے بعد میں کوئی پیسے بنانے کی سوچوں گا. مجھے ذرا ایٹ لیسٹ اس کو سمجھنے تو دو بھائی یہ کیا ہے، میں یہ بزنس کرنے جا رہا ہوں، مجھے تھوڑا سا اس کو پڑھنے تو دو. پیسے گئے بھاڑ میں، اس کو ذرا دیکھے تو صحیح کیا چیز ہے، ٹھیک ہے. جب یہ والا مائنڈ سیٹ آئے گا تو اس وقت آپ شارٹ کٹس کے پیچھے نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے. آپ کو شاید اسٹریٹجیز بھی ہٹ نہ کریں، کچھ نہ کریں، اگر ہٹ کرتی ہیں کریں گی ہٹ. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ آرڈر بلاک اسٹریٹجی نہ دیکھو، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ میں نے 2 گھنٹوں کے اندر $10,000 بنا لیا. آپ یہ والی ویڈیو دیکھو نا بھائی، دیکھو گے، یہ ہیومن نیچر ہے، ہم آج بھی دیکھتے ہیں، سارے لوگ دیکھتے ہیں. اب اس کا حل کیا ہے بھائی؟ اس کا حل یہ ہے کہ جس چیز کی چل مچی ہو نا اس کو آپ ٹرائی کر لو، ٹھیک ہے. ایٹ لیسٹ اس چیز کو ٹرائی کر لو. میرے مینٹور صاحب ایک بڑا خوبصورت جملہ بولتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یار اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کی جو کامیابی ہے وہ آپ سے کتنی مسٹیک دور ہے تو آپ کتنا جلدی وہ مسٹیک کر لو گے. لیٹس آج مجھے پتہ چل جائے کہ 100 مسٹیکس کرنے کے بعد میں کمپنی بنانے میں کامیاب ہو جاؤں گا، میں تو چاہوں گا کہ وہ 100 مسٹیک میں کل کر دوں تاکہ میری کمپنی بن جائے نا. تو سمپل یہی چیز ہے، جو چیز اندر وہ مچا رہی ہے نا کہ یار یہ ہائی لیوریج سے ٹریڈنگ کرنے سے پیسے بنتے ہیں، آپ $50-100 $500,000 جتنی حسب توفیق اوقات ہے اس کو ذرا منٹ کے اندر ٹریڈ کر ایک دفعہ وہ چیز ختم ہو گئی. اب آرڈر بلاک کی اسٹریٹجیز، یہ والی اسٹریٹجیز، جی وہ والی اسٹریٹجیز، اتنے منٹ میں اتنے بنا لیے، اس طرح اسکینڈل پمپ کرتی ہے، ٹھیک ہے بھائی. فالو کرو ان سب مینٹورز کو، ان سب کو دیکھو، ان سب کی ویڈیوز دیکھو، اسٹریٹجی اٹھاؤ، اس کو پریکٹس کرو، چارٹ پر آؤ، لگاؤ ٹریڈ، کرو ٹریڈ. بنتے ہیں پیسے تو بناؤ نا، بن کیوں نہیں رہے؟ نہیں بن رہے نا، وہ اسی لیے نہیں بن رہے کہ بھائی جان پیچھے پروسیس نہیں ہے، اور نہیں بنیں گے، میں گارنٹی دیتا ہوں. ہو سکتا ہے ایک اسٹریٹجی ہاتھ میں آ جائے جو آپ کو 1 مہینہ 1.5 مہینہ پرافٹ بنا کے دے، لیکن وہ جب پروسیس نہیں ہوگا نا پیچھے، وہ ایک دن ایسا آئے گا کہ جہاں سے آپ گئے تھے نا وہیں پر آپ آ کر کھڑے ہوں گے، ٹھیک ہے. اور پھر وہیں سے آپ کو سٹارٹ کرنا پڑے گا. اور اس دن جو میں باتیں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ چیزیں آپ کو ریئلائز ہو چکی ہوں گی کہ ہاں یار واقعی جو ایک پیچھے پورا ہے نا کریکٹر بلڈنگ جو ہوتی ہے ایک فارمیٹ کے اندر، وہ چلتی ہے. تو ان ساری چیزوں کو آج سے آپ نے ٹرائی آؤٹ کرنا ہے. ایک بندہ، ایک پرسنالٹی ایسی ہوتی ہے، وہ یہ ہوتی ہے کہ وہ کسی کی بات سن کے کہتی ہے کہ یار یہ چیزیں ہیں. دوسرا ایک بندہ یہ ہوتا ہے کہ جو ریسرچ کرتا ہے، ٹھیک ہے. اندھے دھند والے فالو والے کو بھی اچھا بندہ کنسیڈر نہیں کیا جا سکتا کہ میں نے بتایا، آپ نے کہا جی بس ٹریڈنگ تو 6-7 سال میں آنی ہے، اب 7 سال بس آپ چارٹس دیکھتے رہیں، نہ اپنی مسٹیک سے سیکھیں، نہ آپ کوئی لرننگ کریں، بس 7 سال بعد آپ ٹریڈر بن جائیں گے. بھی نہیں بنیں گے. اس پروسیس کی بھی کچھ رولز ہوتے ہیں، کچھ چیزیں ہوتی ہیں. کمیٹی ون کرنے کے لیے کمیٹی میں پارٹیسپیٹ کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کنسسٹنٹ لرننگ کریں، اس کے ساتھ ساتھ ان چیزوں کو امپروو کریں، تو شاید 7-5-6 سال بعد آپ ٹریڈر ہوں گے. سال بعد آپ پروفٹ بننا سٹارٹ کر دیں، ہو سکتا ہے 6 مہینے بعد آپ اتنے کنسسٹنٹ ہو، آپ کی اتنی انٹلیکچوئل چیز اسٹرانگ ہو، آپ کریٹیکل تھنکنگ آپ کی اتنی اسٹرانگ ہو کہ چیزیں کسی بندے کو 6-7 مہینے بعد جو بندہ چیزیں کرتا ہے وہ آپ 2 مہینے میں کر لو. ڈیپینڈنگ آن اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کے اندر ڈفرینٹ ورائٹی رکھی ہوئی ہے نا. اپنی اسٹرینتھ کو آئیڈینٹیفائی کرنا سٹارٹ کرو. تو پہلے بھائی چیز یہ ہے کہ آپ نے پہلی پرسنالٹی، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جو کسی کہیں سنی بات مانتے ہیں تو وہ تو نہ بنیے گا، وہ تو بہت ہی کوئی بے وقوفانہ چیز ہے. دوسری چیز یہ ہے وہ کسی کی بات سنتے ہیں، 10 لوگوں کی اس طرح کی کیس اسٹڈیز ویریفائی کرتے ہیں اور پھر اس چیز کو فالو کرنا سٹارٹ کرتے ہیں. جیسے میری پرسنالٹی ہے، میں دوسروں کے ایکسپیرینس سے سیکھتا ہوں.
مجھے آج ایک چیज़ ایک بندے نے بتائی کہ یار یہ چیज़ ہے اور یہ چیज़ فالو کر کے میں آیا ہوں، میں ڈھونڈوں گا کہ یار اس کے ارد گرد کتنی سچائی ہے، کتنے باقی لوگوں کے ہوئے، کیا یہ کوئی ایکسیپشنل کیس تھا، کیا میجورٹی آپ اسی پروسیس سے آئے ہیں، کیا میجورٹی آف دا لوگ جو ہے وہ اسی راستے سے ہو کے جو ہے وہ چیزیں ہوئی ہیں۔ اگر ہوئی ہیں تو بھائی ٹھیک ہے، مان لو ہوئی ہیں، آپ اسی طریقے سے جاؤ، آپ کو بکس پڑھنی پڑیں گی، آپ کو پریکٹس کرنی پڑے گی، آپ کو چارٹس کے اوپر بیٹھنا پڑے گا، آپ کو مائنڈ سیٹ ایکسپوجر ساری چیزیں لینی پڑیں گی، اس کے بعد وہ جا کر چیز ہوگی۔ تو پھر میں تو اس چیز کو اس بندے کے ایکسپیرینس سے تھوڑی ڈیو ڈیلیجنس کر کے، ریسرچ کر کے، اپنا دماغ لگا کے، اپنے طرف طریقے سے موڈیفائی کر کے میں ایکسیپٹ کر لیتا ہوں اور میں اس چیز کے اوپر چلنا سٹارٹ ہو۔ اس سے کیا ہوتا ہے، آپ کا بہت سارا ٹائم بچ جاتا ہے۔ تیسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو سنتے تو سب کی ہیں لیکن کرتے کچھ، مانتے کسی کی بھی نہیں ہیں، جب تک ان کی وہ پرسنالٹی اس چیز کو وہ کر نہ لیں۔ مطلب یہ کہ ایکسپیرینس سے سیکھنا، ٹھیک ہے، جب تک آپ کنویں میں چھلانگ نہیں لگاؤ گے، وہ جو جب اس کے اندر گرو گے کیا تکلیف ہوگی، کیا چیزیں ہوں گی، وہ شاید آپ جب تک گرو گے نہیں تب تک آپ وہ نہیں کرو گے۔ اگر آپ کی اس طرح کی پرسنالٹی ہے، یہ بہت خطرناک پرسنالٹی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں بہت کچھ بندے کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے کہ اس سے کم بیک کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ کے پاس $5,000 ہے، آپ کو ہائی لیوریج کی چول لگی ہوئی ہے، آپ کی پرسنالٹی کے اندر وہ ایک چیز ہے کہ آپ تو وہ کریں گے ٹرائی، جب تک وہ ایکسپیرینس نہیں کریں گے آپ نے کسی کی بات ماننی نہیں۔ وہ 5,000 اڑائیں گے، آپ کو ایک ٹیکا لگے گا، پھر آپ سکون سے واپس آئیں گے، یا تو مارکیٹ چھوڑ کے بھاگ جائیں گے جیسے بہت سارے لوگ کرتے ہیں، یا پھر پڑھنا اسٹارٹ کریں گے اور آہستہ آہستہ وہ آپ کے، اگر نہ یقین مانیں ہار نہ مانی تب بھی آپ نکل جائیں گے مارکیٹس میں۔ آپ وہ 5,000 کیا، آپ 5,000 سے بڑے بڑے جو اس طرح کے رسک لیتے ہیں نا، وہ میں نے دیکھے ہیں کہ بہت اچھا اس کے اندر کر دیتے ہیں، مارکیٹ کے اندر اس ریس کے اندر رہنا بھی جو ہے نا وہ ایک چارج ہوتی ہے۔ تو اگر آپ کی وہ ایکسپیرینس والی پرسنالٹی ہے کہ میں ایکسپیرینس کروں گا، ٹیسٹ کروں گا، گروں گا، جب میں خود گروں گا تو پھر میں سوچوں گا کہ میں نے یہ چیز کرنی بھی ہے یا نہیں، اگر وہ بھی ہے نا تو مار لو ٹکریں، جتنا جلدی ہے وہی وہ ٹکریں مار لو، جتنے منٹوں، لیکن سپیڈ بڑھاؤ، سپیڈ بڑھاؤ۔ آج کل کے ٹائم کے اندر وہ ٹائم دور نہیں رہا کہ آپ مہینوں بیٹھ کے ایک چیز کو پریکٹس کرتے جاؤ۔ بھائی آج آپ نے کسی کی پلے لسٹ، کسی کا کورس دیکھنا ہے نا، تو پھر آپ کو تھوڑا پروسیس سمارٹ طریقے سے کام کرنا، ایسا نہیں ہے کہ کنونشنل نظام رہا ہے۔ آج کل تو مارکیٹس کے اندر ایسے سافٹ ویئر، ایسی چیزیں اور اتنی تیزی سے مارکیٹ ایمرج ہو رہی ہے کہ آپ تو پیچھے بھاگ بھاگ کے پاگل ہو جائیں گے۔ ہماری تو نیندیں خراب ہوئی ہوتی ہیں جب ہم ان ساری چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو میں نے چیزیں بتائیں، بہت سارے لوگوں کو لگا ہوگا کہ گیان بانٹا ہے، جن کو لگا ہے گیان بانٹا ہے انسبسکرائب کر سکتے ہو، یہ پلیٹ فارم آپ کے لیے ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے۔ میں نہیں بناتا ان کی ورڈز کے اوپر جو ٹرینڈنگ کر رہے ہوتے ہیں، میں دیکھتا ہوں کہ بھائی میرے یوزرز کو کس طریقے سے ہو سکتا ہے، کوئی آپ کے ساتھ میری وفاداری نہیں ہے، یا جو کوئی بڑا میں نیک یا آدمی ہوں، کیونکہ مجھے جو لائف کے اندر جو چیز میں نے بلڈ کرنی ہے، جو میں نے بنانی ہے، مجھے اپنے ساتھ بہت سارے بلیورز اٹیچ کرنے ہیں، اپنی برانڈنگ کرنی ہے، اپنا بزنس بنانا ہے اس چیز کے اندر، اور وہ سارا کچھ کرنا ہے۔ تو میں اس کہ آپ لوگ سیکھیں، اس چیز کو کریں، وہ آپ کا میں مائنڈ سیٹ بناؤں۔ ہو سکتا ہے کل کو ہماری کسی چوک کے اوپر ملاقات ہو جائے اور ہم ایک دوسرے کو کسی نہ کسی سٹرکچر کے اندر بزنس دے رہے ہوں، کام کر رہے ہوں۔ ایٹ دا اینڈ آپ جب مارکیٹ کے اندر لیٹس سی آپ کام کرتے ہیں، آپ کی وجہ سے آپ 10 ٹریڈر بن جاتے ہیں، بندے کا مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے، وہ کچھ کر کے کچھ ریونیو باہر سے لا رہا ہے، کچھ بھی کر رہا ہے۔ ایٹ دا اینڈ کیا ہو رہا ہے نا، پاکستان میں وہ ساری چیز ہو رہی ہے، اپرچونیٹیز پاکستان میں کریٹ ہو رہی ہیں نا، تو فائدہ انڈائریکٹلی ڈائریکٹلی ہم سب کا ہو رہا ہوتا ہے۔ تو ہم تو بھائی اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہیں۔ اب یہ جو مائنڈ سیٹ ہے، اس کے پیچھے جو الگوریتھمس ٹریکنگز ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، اس کے اوپر آنے والی ویڈیوز میری ہوں گی بہت ساری۔ ہم ایس ایم سی بھی سیکھیں گے، ہم ٹیکنیکلز کو بھی سٹارٹ کریں گے، ہم ایک ایک چیز سیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ساری ویڈیوز آئیں گی وقت کے ساتھ ساتھ، جیسے جیسے مجھے ٹائم ملتا جائے گا، جتنا مجھے ٹائم ملتا ہے۔ اب آج کل میری سمر بریک چل رہی ہے یونیورسٹی کی، تو ہو سکتا ہے میں تھوڑا زیادہ کنٹینٹ ڈالنا سٹارٹ کر دوں، لیکن کنٹینٹ اور یہ ساری چیزیں اس وقت ہوتی ہیں جب آپ اپنی جو ایک پرسنالٹی والا سٹرکچر ہے، پرسنالٹی بلڈنگ، اپنی لرننگ، ان ساری چیزوں سے ایکسٹرا ٹائم بچتا ہے، تو پھر تب یہ میں کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کی ریزن بھائی جب مجھے کچھ نہیں آتا ہوگا تو میں خاک آپ کو سکھاؤں گا۔ تو یہ ویڈیو ہوپس ہو کہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند رہی ہوگی۔
اینڈ میں امید کرتا ہوں کہ آج کے بعد آپ شارٹ کٹس اور ان ساری چیزوں کے پیچھے بھاگنا سٹارٹ نہیں کریں گے. ہوپ فلی میں اگلی ویڈیو ایک اور جو ہے اس طرح کسی ٹاپک کے اوپر بناؤں جس میں یہ سارے شارٹ کٹس اور ان سارے پروسیس کے اوپر ایک دفعہ پھر کسی کیس اسٹڈیز کے ساتھ بات کی جائے تاکہ آپ کو یہ مزید چیزیں کور اپ ہو جائیں. مجھے لگتا ہے آپ کے لیے درست ہے. آپ ایک ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہو, وہ آپ کو ہو سکتا ہے وہ میڈیسن پسند نہ ہو, آپ کو ہو سکتا ہے سرنج لگانا پسند نہ ہو, لیکن وہ آپ کو لگاتا ہے کیونکہ مجبوری ہے بھائی, لگانی ہے ورنہ ٹھیک نہیں ہوں گے آپ. تو میں تو بناؤں گا اس طرح کے ٹاپکس کے اوپر ویڈیوز. بہت سارے لوگ انسبسکرائب کرتے ہیں تو کر جائیں بھائی, نہیں اب جو ریالٹی ہے وہ آئے گی سامنے. ہوپفلی آپ لوگ اس سے انجوائے کریں گے. کتنے لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے, کتنے لوگوں نے یہ ویڈیو لاسٹ تک دیکھی ہے, کمنٹ سیکشن میں مجھ سے انگیج رہیں. اور جتنے لوگوں کو کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے, اسکل سیٹ ہے اور ساری چیزیں ہیں, بھائی مجھے آپ ریچ آؤٹ کرنا سٹارٹ کرو تھرو ای میلز. اب میری آئی تھنک جو لاسٹ ویڈیو ہے کمپنی والی, سافٹ لانچ آف مائی کمپنی کا جو والی ویڈیو ہے, اس کے نیچے ایک ای میل ہے. اس ای میل میں مجھے اپنا پروسیس ای میل کرنا سٹارٹ کرو. یہ اس کا ٹریڈنگ جرنل ہے, یہ اس کا پی این ایل ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. میرے پاس اپرچونیٹیز نہیں ہے بھائی, میرے پاس انویسٹر پینل ہے, میرے پاس $500,000 کے انویسٹر بیٹھے ہوئے ہیں. میں آپ میرے ساتھ آئیں نا, میں آپ کو اپرچونیٹیز دوں گا, میری ٹیم میں آئیں, مل کے کام کریں گے, مل کے کھائیں گے. تو اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے جی. اللہ حافظ.